الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. انتهائي واجب الاحترام معزز محترم علماء کرام، قائدین اہل سنت والجماعت، اور میرے سامنے ختم نبوت کی متوالوں کا اور صحابہ کرام کے دیوانوں کا یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس جذبے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور اپنی خاص رحمت سے ہمارا نام ختم نبوت کے دیوانوں میں، پروانوں میں، اور صحابہ کرام کے محبت کرنے والوں میں ہمارا نام شامل فرمائے. سامعین محترم، اللہ تعالیٰ نے اس گھڑی کائنات میں سب سے برگزیدہ اور چنیدہ اپنے انبیاء کو بنایا، اور انبیاء میں آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا. آپ نے فرمایا کہ آخری نبی ہوں اور تم آخری امت ہو. اس نے اپنے نبی کی رفاقت کے لیے حضرات صحابہ کرام کو چنا. یہ صحابہ کرام یہ رسول اللہ کے چنیدہ لوگ نہیں تھے، یہ صحابہ کرام اللہ کے چنیدہ لوگ تھے، اور میرے رب کا فیصلہ غلط ہو سکتا. وما کان ربک نسیہ، آپ کا رب نہیں بولتا، آپ کے رب کا فیصلہ اپنے نبی کے بارے میں جو تھا کہ ساری کائنات میں سب سے عظیم دن آپ کا ہے، اور نبی کے صحابہ کے بارے میں میرے رب کا فیصلہ کیا تھا کہ ساری کائنات میں سب سے عظیم ترین لوگ جو نبی کی رفاقت میں آئیں گے وہ صحابہ ہوں. اور پھر صحابہ کی اللہ نے مختلف کیٹیگریاں رکھی، صحابہ کرام کے مختلف نام رکھے، جس طریقے سے میرے اللہ نے اپنے مختلف نام رکھے، اللہ نے اپنے نبی کے مختلف نام رکھے، اس طریقے سے اللہ نے صحابہ کے مختلف نام رکھے، اور ہر نام صحابہ کا ایسا تھا جس سے جنت کی خوشبو آتی، ہر نام صحابہ کا، ہر اعزاز صحابہ کا ایسا تھا جس سے جنت کی گارنٹی ملی، ہر صدق صحابہ کی ایسی تھی جس سے جنت کی گارنٹی ملی. کیا اللہ تعالی نے فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا، فرمایا کہ اگر کائنات کے اندر جن کو اللہ مومن کہتا ہے اور جن کو اللہ سچے مومن کہتا ہے، اگر کسی نے دیکھنے ہیں کہ محمد رسول اللہ کے صحابہ کو دیکھنے ہیں،
سبحان اللہ اولئک هم الفائزون کسی کی کامیابی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے صحابہ کرام کے بعد قیامت تک آنے والے لوگوں کو ہم حسن سب سے رکھتے ہیں لیکن گارنٹی کسی کی نہیں ہے لیکن ایک جو ایسا ہے جس کے بارے میں میرے رب نے فرمایا اولئک هم الفائزون لوگوں تو جو مرضی ہے تم سرا کرو جو مرضی ہے بات کرو لیکن جس رب نے احساسات دینے ہیں جس رب نے جنت دینی ہے جس رب نے کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ کرنا ہے اس رب نے یہ فیصلہ فرمایا ہے دنیا والوں سن لو اگر شرق و غرب میں شمال و جنوب میں اگر تم نے کوئی کامیاب اور دیکھنے ہیں تو محمد رسول اللہ کے صحابہ بن جاؤ اولئک هم الفائزون تقوى کے امام پرہیزگاری کے امام اللہ سے ڈرنے والے رسول اللہ سے محبت کرنے والے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر جانے کا رجحان کرنے والے مالک خبر کرنے والے اولئک هم المتقون شرق و غرب کے لوگوں کو شمال و جنوب کے لوگوں کو عرب و عجم کے لوگوں کو سنو کائنات کے اندر تقوی کی جن کو سند ملی وہ محمد رسول اللہ کے صحابہ تقوی کی سند اللہ نے رسول اللہ کے صحابہ پھر فرمایا ایمان کے لیے ایمان کے لیے اسلام کے لیے نہیں ایمان کے لیے آپ کے لیے نمونہ قبر بن سکتا ہے آپ کے لیے نمونہ قبر بن سکتا ہے ایمان کیسا ہو اتقان کیسا ہو رسول اللہ سے تعلق کیسا ہو رسول اللہ سے محبت کیسی ہو رسول اللہ سے چاہت کیسی ہو فرمایا فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا کائنات کے لوگوں اگر تم صحابہ کرام کے ساتھ ایمان لاؤ معیار حق صحابہ کا ایمان ہے معیار صحابہ کا ایمان ہے نمونہ صحابہ کا ایمان ہے دلیل صحابہ کا ایمان ہے بات صحابہ کی ہو رہی ہے فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا فرمایا اگر تم ان کی طرح ایمان لاؤ جس طریقے سے وہ ایمان لائے کون ابو بکر صدیق ایمان لائے عمر فاروق ایمان لائے عثمان غنی ایمان لائے علی بن معاویہ ایمان لائے حشر ابو بشر ایمان لائے بدر علی ایمان لائے احد ایمان لائے بیت رضوان ایمان لائے ایک نام سے پڑھ کر صحابہ کرام جس طرح وہ ایمان لائے ہیں اس طرح قیامت تک آنے والے لوگوں تم ایمان لاؤ اس طرح وہ نجات چلا گئے تم بھی نجات چلا گئے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم کس کے نقشے قدم پر چلے صحابہ کرام کے نقشے قدم پر اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں آپ قرآن پاک کا مطالعہ کریں کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم ایسے بھی ایمان لائیں جس طریقے سے بیوقوف ایمان لاتے ہیں تو میرے رب نے کیا جواب دیا ہم دفاع کیوں نہ کریں گے جس کا دفاع میرے رب نے کیا ہم فضیلت ان کی کیوں نہ بیان کریں جس کی فضیلت میرے رب نے بیان کی قرآن کی کوئی صورت ایسی نہیں جس صورت کو کھولا جائے اور جس صورت کو پڑھا جائے اس صورت کے اندر صحابہ کرام کی عظمت بولتی ہوئی دکھائی گئی صحابہ کی شان بولتی ہوئی دکھائی گئی صحابہ کا ایمان اس کی گواہ بنتا ہے قرآن کے صفات ہے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا الا انہم هم السفہاء تم صحابہ کو یہ بات کہتے ہو تمہارے دل کانپتے نہیں تمہاری زبانیں لکتی نہیں تمہارے پاؤں کی نیچے سے زمین سرکتی نہیں کہ تم صحابہ کے بارے میں گفتگو کرتے ہو میرا رب فرما رہا ہے الا انہم هم السفہاء وہ صحابہ کرام کے اوپر بیان کرنے والے جو صحابہ کو جو لفظ کہتا ہے اس سے بڑھ کر میرا رب ان کے متعلق الفاظ بنا سکتا میں بے وقوف یہ لوگ نادان یہ ہے احمد یہ ہے بے عقل یہ لوگ ہیں جن کو صحابہ کی عظمت سمجھ آئی قربا بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالی جو بعد میں اسلام لے آئے ایمان لے آئے وہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور یہ حدیبیہ کا موقع ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کے درمیان بیٹھے اور دیکھا
ان کا انداز دیکھا رسول اللہ سے محبت دیکھی رسول اللہ سے چاہت دیکھی رسول اللہ سے انداز دیکھا تو پلٹ کر قریش والوں کو کہا قریش والوں میں نے جو محبت میں نے جو انداز میں نے جو طریقہ میں نے جو اعتبار میں نے جو پیار ساری محمد رسول اللہ کے غلاموں کو دیکھی ہے کیا انداز کرنے وہ کسی کی دیکھی حضرات محترم ہماری یہ خوش نصیبی ہے کہ یہ صحابہ کرام کے دیوانوں کا یہ اجتماع جو آج میں دیکھ رہا ہوں یہ میں نے پہلا اجتماع نہیں دیکھا میری خوش نصیبی یہ رہی ہے اور مجھے یہ سعادت میسر آئی ہے میں نے شہید ملت امیر عظیمت حضرت مولانا حق نواز جھنگی صاحب کے قدموں میں بیٹھ کر ان کی تقریریں سنی جو جذبہ میں وہاں دیکھتا تھا ٹیکسلا والوں آج وہ جذبہ مجھے تھوڑا سا کمزور نظر آتا تھا آپ نے صرف نعرہ لگائے نظر پتا چلے جو جھنگی کی یاد صحابہ کرام کے جو یہ دیوانے تھے ہر دور کے اندر ہر دور میں آج کی بات نہیں ہے جب سے حق چل رہا ہے اس وقت سے باطل بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے جہاں باطل اپنا سر اٹھاتا ہے وہاں حق اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور پھر ہم نے کیا دیکھا منظر کیا تھا کہ ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان کی سرزمین پر جب صحابہ کرام پر زبانیں کھلنے لگی تو اللہ نے اس زمین پر حق نماز جیسے شیروں کو پیدا کیا عیسیٰ و قاسمی جیسے شیروں کو اللہ نے پیدا کیا علی شیر حیدری جیسے شیروں کو تیرے رب نے پیدا کیا اللہ نے سمجھے زہیر جیسے شیروں کو تیرے رب نے پیدا کیا اور پھر آج یہ کافلہ نہ رکا ہے نہ جھکا ہے نہ تھما ہے انشاءاللہ یہ کافلہ چل رہا ہے اور اس کافلے کی جو آخری مقام ہے وہ بھی اللہ کے فضل سے جنت کے اندر یہ صحابہ کرام کے دیوانوں کا اجتماع اور صحابہ کرام کے قربانوں کا اجتماع میں آخری بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں حضرات محترم آپ نے سنا ہوگا الحمدللہ ہم نے پارلیمانی جنگ لڑی لوگ یہ بات کہتے تھے کہ جناب صحابہ کرام کی گستاخوں کے لیے قانون بنایا جائے اور قانون حضرت میں آئے ایک طویل جنگ ہم نے لڑی ہے اور یہ جنگ اس وقت شروع ہوئی جب مولانا آزم زارت صحابہ اسمبلی کے اندر تقریر کر رہے تھے اور ایک ایک شخص کے سامنے جا کر ہاتھ جوڑتے تھے کہ ہم اپنے لیے ہاتھ جوڑنے کو نہیں آئے ہم صحابہ کرام کی عظمت کے لیے ہاتھ جوڑنے کو آئے ہم صحابہ کے لیے ایمان کے لیے صحابہ کی محبت کے لیے آپ سے بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں اللہ کی قسم اسی سنت کو زندہ کرتے ہوئے حافظ ڈاکٹر عبد الکریم صاحب نے سینٹ کی تاریخ کے اندر کبھی کسی منبر میں چیئرمین سینٹ کے سامنے ہاتھ نہیں جوڑے کہ رب کا واسطہ اس قانون کو منظور کر لو اسی سنت کو اسی طریقے کو پورا کرتے ہوئے حافظ عبد الکریم صاحب نے آج چھوڑ کر اس قانون کو
منظور کروایا ہے یہ قانون اب یہ قانون اب حصہ بن چکا ہے یاد رکھو کچھ لوگوں کا خیال ہے یہ قانون واپس پلٹ جائے گا کہ آج آپ کو یہاں کھڑے ہو کر علامت تفسیر یہ بات کہتا ہوں دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے یہ قانون واپس نہیں پلٹے گا یہ قانون نافذ ہو رہے گا ہم صحابہ کرام کے گستاخوں پر شکنجہ ہم کو تاریخ جدیوں میں لے جایا جائے گا انشاءاللہ یہ بات یاد رکھیں ہمارے حوصلے کر کی بلندے ہمارے حوصلے آج بلندے ہمارے حوصلے کمزور نہیں ہوئے نہ ہم کسی کے موافق ہیں نہ کسی کے مخالف ہیں ہمارا ایک ہی مقابلہ ہے اس ملک کے اندر ہر ایک کی عزت ہے ہر ایک کا احترام ہے ہر ایک کے لیے قانون ہے ہر ایک کے لیے دستور ہے ہم تو صحابہ کرام کی بات کرتے ہیں جس کے بارے میں رب نے فرمایا یہ جنت نہیں جس کے بارے میں رب نے کہا یہ جنت نہیں ہے جس کے بارے میں رب نے فرمایا یہ مالا لوگ ہے جن کے بارے میں رب نے فرمایا جن سے راضی ہوں یہ مجھ سے راضی ہے ہم ان کے لیے بات کرتے ہیں اور یاد رکھو اہل سنت والجماعت کی تمام تنظیمیں اس معاملے میں اکٹھی ہیں انشاءاللہ اگر کسی نے کسی وقت اس قانون کو چھیڑنے کی کوشش کی تو یاد رکھو ملک پاکستان کے اندر یہ کروڑوں سنی میدان عمل کے اندر ہوں گے اور جب تک اس قانون کو منظور نہیں دیا جائے گا اس وقت تک ہم پیچھے اس وقت تک ہم پیچھے آخر دعوانا